बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तिदा है रब्बे जलील के बाबरकत नाम से जो दिलों के भेद बेहतर जानता है। देखती आंखों सुनते कानों, आपको रियाज बलोच का सलाम पहुंचे। आज रियाज बलोच ऑफिशियल्स में हम आपके साथ एक ऐसा प्रोग्राम शेयर करेंगे जो यकीन जाने पूरे मुल्क को हिला के रख देगा। खसूसन वजारत दाखिला जो पंजाब की है और वफाकी वजारत दाखिला है और हमारी जो फोर्सेज हैं, हमारा पुलिस डिपार्टमेंट है और जिम्मेदार जितने भी शहरी हैं, उन सब के लिए ये एक चैलेंज के तौर पर है। मेरा मतलब मंशियात का खात्मा। और जिला रहीम यार खान इस वक्त मंशियात के हवाले से पूरे पाकिस्तान में ना सही पूरे पंजाब में एक नंबर पर जरूर है। और आज हम बात करने जा रहे हैं उन बैनुल अजलाई बैनुल सूबाई स्मगलरों के बारे में जो यहाँ से मनों के हिसाब से चर्स, अफ्यून और उसके अलावा तमाम किस्म की मंशियात, ये शराब तो छोटी सी चीज है, ये यहाँ से सप्लाई करते हैं। और ये मालूमात हमें किसने दी है, ये अथेंटिक मालूमात हमें किसने दी है, शायद हमारे पास इतनी मालूमात ना होती। आज हमें ज्वाइन किया है हमारे प्रोग्राम में सरदार ज़ादा जो हैं मीर साजिद दश्ती साहब ने। ये चीफ ऑफ दश्ती कबाइल मीर चाकर खान दश्ती के फर्जंद हैं और इन्होंने अपनी एक बाकायदा फोर्स बनाई है। क्योंकि पिछले दिनों मैंने एक प्रोग्राम किया था और मैंने उस प्रोग्राम में ये बताया था कि इन्होंने खुद ये कहा था मुझसे रब्ता करके 700 नौजवान, इनके अपनी बरादरी के 700 नौजवानों को मंशियात निगल गई है। और उसके बाद इन्होंने तहिया किया कि हमने अपनी बरादरी से मंशियात का हमेशा के लिए खात्मा करना है। और हर इलाके में जाकर अपने साथियों के साथ पूरी एक समझ लें टाइगर फोर्स इन्होंने बनाई और अपने साथियों के साथ जाकर मुख्तलिफ जगहों पर टिकट किए और बहैसियत सरदार उन्होंने वहां पर कई लोगों को तोबा ताइब किया मंशियात से। और उसके बाद और ये कहा, उनको गारंटी दी कि आज के बाद आपको पुलिस तंग नहीं करेगी, आप मंशियात से ताइब हो जाएं। और वहां पर बैठकर दुआएं भी कराई और बाकायदा तौर पे जो मंशियात फरोख्त करते थे उनको पकड़वाया। और साथ साथ मैं आपको बता दूं, आगे सरदार साहब के जो बेटे हैं और इस वक्त जिन्होंने कमान संभाली हुई है दश्ती कबाइल की, जो वैसे तो ये पूरे मुल्क के दश्ती कबाइल के हवाले से है, लेकिन ये रहीम यार खान में सबसे पहले जिला रहीम यार खान की चारों तहसीलें, खसूसन खानपुर और रहीम यार खान तहसील जो है, यहाँ पर मंशियात का धंधा बहुत ज्यादा है। और इसमें कौन कौन लोग मुनव्विस हैं और कौन कौन इसकी सरपरस्ती करता है, ये सरदार ज़ादा साहब अपनी जो है जबानी खुद बताएंगे। आइए हम इनसे बात करते हैं और इनसे कुछ अहवाल लेते हैं कि सरदार साहब क्या इस बारे में कहते हैं, रोकथाम कैसे होगी और कहाँ कहाँ पर ये काम हो रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम सरदार साहब। वालेकुम सलाम। पहले तो आपका शुक्रिया, आपने रियाज बलोच ऑफिशियल में हमें टाइम दिया, आप तशरीफ लाए और आपने इंतहाई एक अहम इशू पर बात करने के लिए मुझे बार बार राब्ता किया। ये मेरी कोताही है कि मुझसे कोई थोड़ी सी लेट हुई, लेकिन आपने ये जो बेड़ा उठाया है, मंशियात एक मकरू धंधा है और इसका खात्मा हम सब की अवलीन जिम्मेदारी है। तो सरदार साहब, किस तरह से आपके जहन में ये ख्याल आया कि दश्ती कबाइल पर जो ये मंशियात का एक बदनुमा दाग धब्बा लगा हुआ है, इसके खात्मे के लिए आप ये कोशिश करें और इसको शुरू करें? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं अपने मेरे वालिद साहब अपने हमारे दश्ती कबीला के जो है ना चीफ है, तो एज आ उनके बड़ा बेटा होने के नाते मैंने समझा कि मेरी भी जिम्मेदारी है कि मैं अपने कौम कबीले के लिए कुछ करूं। तो हमारी बिरादरी में डिस्ट्रिक्ट रहीम यार खान में स्पेशली तकरीबन हमारे 2 मुआज़ियात कुर्ला खान लाड़ डान गागरी मौजा लाला रही में तकरीबन 3 मुआज़ियात में तकरीबन ये साथ बताते जाएं कि ये तीनों मौजे किस थाने की हदूद में आते हैं? ये कुर्ला खान लाड़ मौजा डान गागरी, ये पीएस सदर खानपुर, थाना सदर खानपुर, मौजा लाल रही पीएस ज़हर पीर, और मौजा पुरान रंगपुर पीएस रुकनपुर। ये वो रहीम यार खान में चला जाता है, ये सर्कल खानपुर में। जी जी सरदार। तो मैंने तहैया किया कि जो है ना मंशियात फरोश जो है ये हमारे आने वाली नस्लों के कातिल हैं। जो हमारी अमवात जितने भी नौजवान, हमारे फूल, हमारे बच्चे जो शहीद हो, मैं कहूँगा कि ये इनका कत्ल हुआ है। और ये जो मंशियात फरोश हैं ये मौत के सौदागर है, ये हमारे बच्चों के, हमारे नौजवान नस्लों के कातिल हैं। तो मैंने अपने पूरे डिस्ट्रिक्ट में वो रहीम यार खान के जो तहसील रहीम यार खान में जो है उधर पुरान है, रंगपुर है, सरदारगढ़ है, मौजा कुटला खान लाड़ हमारी तहसील खानपुर में, डांड गागरी, मंजूराबाद लालू वाला
اور جو معین آباد مسلم ٹاؤن فیروزہ. تو میں نے اپنے نوجوان ینگسٹر جو ہے ان کی میں نے اپنی ٹیمیں بنائی ہیں, اور الحمدللہ میں آپ کو یہ گڈ نیوز دیتا چلوں کہ کافی حد تک میں جو ہے نا ہمارے جو مقصد ہے منشیات کی روک تھام کا, ہم اس میں کامیاب ہوئے ہیں. تو ہمیں اس میں بے شک میں پولیس ڈپارٹمنٹ کے جو ہمارے ڈی ایس پی صاحب ہیں, میں ان کی بھی ہمیں مکمل سرپرستی یہ کون سے ڈی ایس پی صاحب کی آپ بات کر رہے ہیں؟ ہمارے ڈی ایس پی خانپور ڈی ایس پی چودھری اظہر صاحب, انہوں نے ہماری بھرپور معاونت کی ہے. ہمارے ایس ایچ او صدر رانا محمد عارف صاحب اور ان کی ٹیم نے ہماری بھرپور معاونت کری ہے. اور اسپیشلی میں کریڈٹ دینا چاہوں گا منشیات کے خلاف ڈسٹرکٹ رحیم یار خان میں ایس پی اسلام زید صاحب. جب سے انہوں نے ہمارے ڈسٹرکٹ میں جو ہے نا ان کی تعیناتی ہوئی ہے, میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہمارے لیے خوش آئندہ ہے. ڈی پی او صاحب سے بھی آپ کی رضوان عمر گوندل صاحب سے کوئی میٹنگ اس حوالے سے ہوئی ہے؟ آپ نے کوشش کی ہے ان سے رابطہ کرنے کی؟ جی میں پچھلے 2 ماہ سے جو ہے نا میں اپنی مہم میں اس قدر بزی ہوں کہ میرے پاس میں ملاقات, ظاہری بات ہے ایس پی صاحب سے آپ کی بات ہوگی تو سمجھ لیں ڈی پی او ایس پی صاحب سے میری ملاقات ہوئی ہے. کھلی کچہری تھی صدر خانپور پہ, ایس ایچ او صدر صاحب نے مجھے ادھر دعوت دی, میں گیا. میری ایس پی صاحب کی موجودگی میں مجھے ایس ایچ او صدر نے مجھے حوصلہ افزائی کی, مجھے پھولوں کے ہار پہنائے. میں ان کا شکر گزار ہوں کہ وہ ہمارے نوجوانوں کی ہماری اتنا حوصلہ افزائی کرے. میں اس حوصلہ افزائی پر ان کا شکر گزار ہوں. اچھا سردار صاحب یہ فرمائیے گا, افیون ہے, چرس ہے, ہیروئن ہے, آئس ہے, یہ سارے نشے جو ہے وہ تمام منشیات جو ہے ضلع رحیم یار خان اور خصوصاً آپ بتا رہے ہیں تحصیل خانپور اور کچھ رحیم یار خان کے علاقے ہیں, ان میں یہ بڑی مقدار میں فروخت ہو رہی ہے. یہ اس میں خواتین کا خاصا کردار رہا ہے جو میری معلومات ہے اس کے مطابق. اب بھی کیا خواتین اتنی بڑی مقدار میں جو ہے وہ یہ کام کر رہی ہیں؟ جی, رحیم یار خان میں جو پورے میں کیونکہ برادری کا چیف ہوں, چیف کا بیٹا ہوں, برادری کے چیف کا بیٹا ہوں, تو میں آپ سے یہ گزارش کروں گا کہ میں پورے اپنے برادری پورے علاقے میں سب کے لیے میں کوشش کروں. میرا ایک مقصد ہے, تو میں اس میں موضوع کی بات نہیں کروں گا. ضلع رحیم یار خان میں جو منشیات فروشی ہو رہی ہے, میں سمجھتا ہوں کہ ڈی پی او آفس رحیم یار خان شہر میں, ایس پی آفس رحیم یار خان میں, ادھر سے بیٹھ کے ایک لیڈیز ہے جو جنوبی پنجاب کی سب سے بڑی ڈیلر, اور پورے نہیں مطلب ادھر سے بیٹھ کے کیا مطلب رحیم یار خان شہر میں, رحیم یار خان سٹی میں, ادھر اس کا جو بیک گراؤنڈ ہے ادھر موضع پران میں ان کی رہائش ادھر سے ہے. موضع پران رنگپور میں موجودہ رہائش گلشن راوی رحیم یار خان. یہ نام بھی اس کا بتا دیں, کون منشیات فروش ہے, مرد ہے, خاتون ہے, کون ہے؟ یہ زکیہ زوجہ خالد حیات. زکیہ زوجہ خالد حیات یہ خاتون ہے, اور اس کا تعلق بھی دشتی برادری سے؟ جی, یہ بدقسمتی سے یہ میرے برادری سے تعلق رکھتی ہے. اچھا, تو یہ مین ڈیلر ہیں آپ کی؟ یہ میرے حساب سے یہ جنوبی پنجاب کی اسپیشلی ڈسٹرکٹ رحیم یار خان کی سب سے بڑی ڈیلر ہے. چرس, افیم, آئس, ہیروئن, یہ سب سے بڑی ڈیلر ہے. جو بھی مال آتا ہے اس کا آتا ہے, اور یہ سارے علاقوں میں اس کے کارندے ہیں. یہ سردار صاحب کس راستے سے یہ مال آتا ہے؟ راستے میں تو چوکیاں لگی ہوئی ہیں, کئی اضلاع کو کراس کر کے اگر یہ پشاور سے بھی آنا ہو ظاہری بات ہے راستے سے کتنی چوکیاں کراس کر کے. گزارش یہ ہے کہ یہ چوکیاں کراس کرانا یا ادھر سے آنا یہ میرا کام نہیں, یہ اداروں کا کام ہے. ادارے اپنا کام کریں, میں اپنی برادری میں جتنا میں گند صاف کرنے کی کوشش کروں, میں آپ کو وہی چیز نشاندہی کروں گا جو میرے علم میں ہے. جو کیا ہے یا جو جس طریقے سے بھی آتا ہے, یہ منشیات فروشوں کو پتا ہوگا یا ان کے سہولت کاروں کو پتا ہوگا. اچھا سردار صاحب, آپ نے ایک نام لیا ہے بہت بڑا کہ زکیہ زوجہ خالد حیات ہیں جو گلشن راوی رحیم یار خان میں رہتی ہیں, شہر میں رہتی ہیں. ٹھیک ہے, آپ نے صحیح کہا ہے کہ وہاں پر مین ضلعی پولیس کا آفس بھی ہے, ایس پی صاحب بھی وہاں بیٹھتے ہیں, وہاں ڈی ایس پی حضرات بھی ہیں. یہ تو ہر جگہ پہ ہوتا ہے. تو ظاہری بات ہے ابھی تک ہو سکتا ہے کہ شاید بڑے افسران تک اس کا نام نہ پہنچا ہو. تو آگے جب یہ سپلائی کراتی ہے رحیم یار خان سے مختلف علاقوں میں, جو آپ نے ابھی نام لیے ہیں, لالو والا لیا ہے, پران لیا ہے, جن پور لیا ہے, کوٹلا خان لاڑ لیا, ڈنڈ گاگڑی لیا, مسلم ٹاؤن لیا, لال ارائیں لیا, اسی طرح اور بھی آپ نے علاقوں کے نام لیے ہیں. تو وہاں پر اس کے آخر ایجنٹ تو موجود ہوں گے نا, یہ خود تو اٹھا کے جو ہے وہاں پہ فروخت نہیں کرتے؟ جی ضرور ہے. یہ اس کا ہسبینڈ ہے خالد حیات, وہ ڈسٹرکٹ رحیم یار خان سے ادھر سے یارس گاڑی پہ ہوتا ہے, تمام علاقوں یارس کار پہ, ٹھیک ہے, یہ تمام علاقوں میں سپلائی دیتا ہے. اس کے علاوہ ادھر خانپور میں, ادھر رحیم یار خان میں,
یہ ہر جگہ جہاں جہاں یہ منشیات فروشی ہو رہی ہے اس کے اپنے جو ہے نا وہ چھوٹے چھوٹے جو ہے نا. نہیں آپ یہ فرمائیں کہ جب آپ کو اتنی حد تک معلوم ہے کہ اس کے پاس یارس گاڑی ہے اور اس پر آ کے وہ سپلائی دیتا ہے، ظاہری بات ہے وہ آپ کے اس قبیلے کے لوگوں کو آ کے دیتا ہے، تو کیا اب تک جو آپ نے اپنی فورس بنائی ہے جو اس منشیات کے خلاف کام کر رہی ہے، اب تک آپ نے اس یارس گاڑی کو کیوں نہیں پکڑ کے پولیس کو کیوں اطلاع نہیں دی؟ گزارش یہ ہے کہ مجھے یہ مہم شروع کیے ہوئے 2 ماہ ہوئے ہیں. ٹھیک ہے، 2 ماہ میں میں نے تو 2 ماہ میں انہوں نے کوئی سپلائی نہیں کی؟ سپلائی ہو رہی ہے نا سر. ہو رہی ہے. میں نے جو فرسٹ جو اقدام کیے ہیں، میرا پہلا اقدام یہ تھا کہ میں ان کی سپلائی چین ختم کروں. سپلائی چین مطلب کہ جو ان کے جو گاہک تھے، کسٹمر آتے تھے، ہم نے ان کو رکوایا ہے. تو فرسٹ پریورٹی میں ہم نے ان کے گاہک ختم کیے ہیں، ناکے لگائے ہیں، ناکے لگوائے ہیں، جو ان کا آمد و رفت وہ ختم کیا ہے. صحیح. اب بہر والی آمد و رفت تو تقریباً الحمدللہ یہ نواں کوٹ روڈ پہ جو ہے آپ یہ بتا رہے تھے لالو والا کے ساتھ، خاکی شاہ کے ساتھ، ہم کسی وقت میں دیکھتے تھے کہ ڈور ٹو ڈور جو ہے یہ کام ہو رہا ہوتا تھا، اور یہ بڑی تیزی سے جو ہے کرائے کے موٹر سائیکلوں پہ نشئی حضرات جا رہے ہوتے تھے اور آ رہے ہوتے تھے، اور ایسے لگتا تھا جیسے کوئی پیر پہ کسی جگہ پہ کوئی میلہ لگا ہوا ہو اور یہ اس میلے پہ جا رہے ہو. اب وہ سسٹم کم ہوا ہے جی الحمدللہ 90% کنٹرول ہو گیا. تو وہاں سے پھر وہ جو نشئی ہیں وہ کسی اور جگہ پہ بس وہ مائگریٹ ہو رہا ہے کہ جہاں بھی ہوگا یا نشہ چھوڑیں گے یا میں نے اعلان کیا ہے کہ یہ شہر بدر ہو جائے. تو اور بھی سردار صاحب اس سے ذرا تھوڑا سا آپ نے تو ایک کو فوکس کر دیا کہ رضیہ جو ہے یہ زکیہ جو ہے زکیہ زوجہ خالد حیات آپ نے کر دیا. اس کے علاوہ بھی تو میرے نزدیک تو آپ کی برادری میں سینکڑوں کی تعداد میں مرد اور خواتین، اور زیادہ تعداد جو ہے خواتین کی ہے. میں بھی بلوچ ہوں، لیکن جو غلط ہے وہ غلط ہے، یہ مکروہ دھندا ہے. تو اس کے لیے تو ہمیں کام کرنا چاہیے، اور ہمارے اداروں کی بھی ہمیں سپورٹ کرنی چاہیے، ان کو نشاندہی بھی ہمیں کرنی چاہیے، کیونکہ پولیس کو اور بھی بہت سے کام ہیں، اور بھی بہت سے، جیسے کچے کے آپ دیکھ لیں آج کل کچے کے جو حالات بنے ہوئے ہیں، پولیس کی تھوڑی نفری ہے، اور اس کے علاوہ امن و امان قائم کرنا، سارا کچھ کرنا تو بعض اوقات پولیس کو نہیں پتا ہوتا. تو آپ یہ نشاندہی آج آپ نے کر دی. مجھے امید ہے ہمارے اس پروگرام کے بعد ڈی پی او رحیم یار خان اور ایس پی صاحب اور دیگر جو قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں انشاءاللہ یہ اس پہ ایکشن لیں گے، لیکن باقیوں کے نام بھی آپ ذرا یہاں پر ڈسکلوز کریں تاکہ پتہ لگے کہ آپ ٹھیک کام کر رہے ہیں، ایک کے پیچھے آپ نہ وہ کریں. بلوچ صاحب میں گزارش کرنا چاہوں گا آپ سے کہ کوئی بھی قبیلے کا سردار کبھی بھی اپنے جیسے بھی وہ اپنی برادری کو جو ہے نا بدخائی نہیں چاہے گا. تو یہ میرے دل آزاری ہوئی ہے، ہمارے معصوم بچے مر رہے ہیں، تو میں نے تہیہ کیا کہ میں ان کا خاتمہ کر کے رہوں گا. اس کا مجھے کچھ ہو جائے، اس کے کچھ ریزلٹس ہیں، مجھے سیکورٹی سردار لوگ ہیں، کچھ ہو جائے میں انشاءاللہ وہ لوگ آپ کے نیچے ہیں، آپ سے وعدہ ہیں، انہوں نے کیا آپ کو نقصان پہنچایا؟ میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ انشاءاللہ ہم ان کا خاتمہ کر کے رہیں گے انشاءاللہ. تو کچھ اور نام بتا دیں جو آپ سمجھتے ہو اس کے بعد. اس کی جو زکیہ کی جو سپلائی ہے یہ ہمارے دشتی علاقوں میں جہاں ہماری برادری آباد ہے، اس کے علاوہ سونک، ڈہا برادری ڈڑا جمال، طبی کرائی، بہودی پور ماچھا، ڈیرا شمس، یہ علاقے تو میرے خیال میں تھانہ کوٹ سمابا کی حدود جی ادھر سونک، اچھا زہر پیر، مدر لال رہی، بستی گلشیر، ادھر مدر تھکل، فتح پور میں زہر پیر. یہ آپ بے فکر ہیں، میرے خیال میں میری جو اطلاعات ہیں وہ یہ ہیں کہ شہنشاہ احمد چانڈیا ابھی جو ہے ڈی ایس پی صدر سلکر رحیم یار خان تعینات ہوئے ہیں، تو یہ علاقے تو میرے خیال میں وہ بڑے جنگجو ہیں، اس حوالے سے منشیات کے بڑے خلاف ہیں. تو آپ ان سے بھی ملاقات کریں تو ان کو بتائیں. ضرور میں ان سے بھی ملاقات کروں گا، اور میں یہ آپ سے گزارش کروں گا کہ یہ جو فیمیل ہے زکیہ زوجہ خالد، پچھلے کچھ عرصہ سے یہ اس نے کوئی پلیٹ فارم استعمال نہیں کیا، نہ معززین، نہ کوئی چیئرمین، نہ کوئی ممبر، نہ کونسلر، نہ برادری، نہ کوئی سردار. اس نے کوئی شارٹ کٹ وے یوز کر کے جو ہے نا ایفیڈر کسی ڈی پی او صاحب یا ایس پی صاحب کے آفس میں کسی ممبر کے ساتھ ساز باز کر کے بیان حلفی جمع کروا کے اپنے آپ کو سیف کرنے کی کوشش کی ہے کچھ عرصہ پہلے. یعنی کہ بیان حلفی یہ ادارے میں جمع کرانے کے بعد آپ یہ فرما رہے ہیں ذمہ داری کے ساتھ کیمرہ آپ کہہ رہے ہیں سردار صاحب، میں آن دی ریکارڈ کہہ رہا ہوں، حلف کہہ رہے ہیں، میں حلفن کہہ رہا ہوں، خاتون اب بھی کام کر رہی ہے. 3 دن پہلے تک ہی موضوع کوٹلہ، 3 دن پہلے کوٹلہ خان اور کوٹلہ موضوع ڈنڈ کے آگری میں منوں کے حساب سے. جناب یہ پولیس افسران سن لیں، سردار صاحب سے ہم نے برحلف یہ پوچھا ہے اور یہ فرما رہے ہیں کہ اگر اس نے کوئی ایفیڈیوٹ جمع بھی کروایا ہے اس خاتون نے، کیونکہ یہ بتایا جا رہا ہے کہ ضلع کی سب سے بڑی
اور صوبے کی سب سے بڑی، کم از کم جنوبی پنجاب کی سب سے بڑی منشیات فروش کے والد سے اس کا نام لیا، اور یہ فرما رہے ہیں کہ آج سے 3 دن پہلے تک بھی اس نے منشیات فروختگی اور سپلائی کرائی ہے۔ سردار صاحب کی اگر بات یہ درست ہے تو اداروں کو سوچنا چاہیے اور پولیس کو اس پر کام کرنا چاہیے۔ اگر یہ بات ان کی درست ہے تو انشاءاللہ اسے کیفر کردار تک پہنچایا جانا چاہیے۔ سردار صاحب یہ بتائیے گا، آپ نے شروع ہوا ہے پروگرام تو تب سے آپ نے زور دیا ہوا ہے اس ذکیہ پر، ذکیہ کے علاوہ بھی آپ بات کریں، آپ کے سامنے کئی نام لکھے ہوئے ہیں، میں پڑھ رہا ہوں، آپ ان کو کیوں نہیں کہتے؟ آپ نے اپنے ہاتھوں سے لکھے ہیں۔ جی میں بلوچ صاحب جو میرے سورسز ہیں، جو میری فارمیشن میرے پاس آ رہی ہے، میں وہ آپ کے نالج میں دے رہا ہوں۔ جی بالکل، ان کیمرہ بتائیں میرے نالج میں کیا، میں میڈیا کو میں انشاءاللہ اس کو پولیس ڈپارٹمنٹ دیکھے گا، اس کے افسران دیکھیں گے، اگر آپ کی باتیں ٹھیک ہیں انشاءاللہ اس پر کارروائی ہوگی۔ انشاءاللہ ادارے ان سے کوئی چٹی شٹی نہیں لیتے، نہ کوئی ادارہ ملوث ہے۔ ہم نہیں کہتے کہ کوئی ادارہ اس میں ملوث ہوتا ہے، ہاں کوئی فرد اگر ہے تو اس کا ذاتی فعل ہے، اگر وہ ہے تو وہ بھی آپ بتائیں، کوئی فرد اگر آ رہا ہے تو وہ اس کا ذاتی فعل ہے، وہ بھی آپ بتائیں۔ یہاں پہ انشاءاللہ یہ ہم آئی جی صاحب کو بھی بھیجیں گے، آئی جی پنجاب کو، اور اس کے علاوہ آر پی او بھاولپور کو بھیجیں گے، ایڈیشنل آئی جی جنوبی پنجاب کو ہم بھیجیں گے، ڈی پی او صاحب رحیم یار خان کو بھیجیں گے، ایس پی صاحب کو بھیجیں گے، ایس ڈی پی او حضرات کو تمام کو بھیجیں گے۔ آپ کھل کر بات کریں۔ جی سر، ایسے جی بالکل، میں جو کچھ کہہ رہا ہوں میں اس پہ قائم ہوں، اور انشاءاللہ میں ڈی پی او صاحب بھی، اگر میری ملاقات ہوئی تو میں ڈی پی او صاحب کو نوٹس میں دوں گا، میں انشاءاللہ سمجھ لیں آپ کی ملاقات ہو گئی ہے، آر پی او صاحب مجھے جہاں بھی ضرورت ہوگی میں بالکل مومن بننا ہوں، میں جہاں جانا پڑے گا میں ان کے خلاف جاؤں گا۔ تو انشاءاللہ تعالی میں آپ کو گوش گزار کرتا چلوں کہ یہ ذکیہ جو ہے یہ اکیلی نہیں ہے، اس یہ مین تو ہے، سپلائی تو یہ کرتی ہے، تو اس کی ایک رائٹ ہینڈ ہے مولوی محمد ارشاد، جو کہ جوڈیشل ہوا ہے ادھر تھانہ سٹی سی ڈویژن سے، پولیس نے اسے پکڑا ہے 2 کلو میں، ٹھیک ہے، تو وہ جوڈیشل ہوا ہے، پولیس کی کارگزاری تو کارگزاری ہوئی ہے، جہاں ہوئی ہے میں اس کو اپریشیٹ کروں گا، بالکل ٹھیک ہے۔ تو ادھر سے اس کی رائٹ ہینڈ ہے، یہ ہے مولوی ارشاد کی جو وائف ہے، یہ ناجہ نامی عورت ہے، ادھر یہ رحیم یار خان میں رہتی ہے، دڑی سانگی، یہ اس کی رائٹ ہینڈ ہے، اور یہ بھی رحیم یار خان میں اس کے سامان اور یہ سارا منشیات فروشی کرتی ہے، اس کے خاوند کی غیر موجودگی میں۔ نہیں، آپ پہلے فرما رہے تھے کہ یہ ذکیہ ہے، اس کا خاوند کرتا ہے، اگر یہ خاتون کرتی ہے تو یہ کیا سواری استعمال کرتی ہوگی، کس طریقے سے جو ہے وہ جاتی ہوگی اسے لے کر؟ یہ ایک ہی سٹی ہے، اگر یہ اس سے نہیں بھی جاتی ہے تو اس کی رائٹ ہینڈ ہے، وہ اس کی بائک، شہر میں جو رہ رہے ہیں بائک پہ بھی جا سکتی ہے، رکشے والے بھی پہنچا سکتے ہیں، کس طریقے سے بھی پہنچا سکتا ہے، یہ وہ ان کا ہے۔ اور بتائیے، اور جو نام آپ؟ ایک سر پولیس خانپور کا ایک مقامی ایس آئی ہے، افتخار شاہ، غالباً افتخار شاہ نامی بندہ، حالیہ تعیناتی اس کی ہے اقبال آباد میں۔ اقبال آباد میں ایک منشیات فروش فیملی ہے، منظور آباد، اقبال آباد میں بھی بڑا دبنگ ایس ایچ او اس وقت لگا ہوا ہے، اگر آپ اس کے نوٹس میں دیں، ہدایت اللہ چانڈیا۔ انشاءاللہ میں ان سے بھی ملاقات ہوگی جلد انشاءاللہ تعالی۔ تو یہ ادھر محمد کرم تھا، منشیات فروش، ریکارڈ یافتہ منشیات فروش، محمد کرم لالو والا میں، ٹھیک ہے، تو اس کی اب وفات ہو چکی ہے۔ اس کی بیوی ہے نہالہ بی بی، اس پہ 9C کے پرچے، اس کی بیٹی ہے سکینہ بی بی، اور یہ ایکٹیو ہے سارے اس وقت کام کر رہے ہیں؟ جی بالکل کر رہے ہیں۔ محمد کرم فوت ہو گیا ہے، نہالہ ایجڈ ہے، اس کی بیٹی ہے سکینہ بی بی، زوجہ محمد اقبال، یہ کر رہے ہیں۔ اس کا بیٹا مر چکا ہے، تاج محمد مرحوم، یہ مر چکا ہے۔ اس کا بیٹا ہے عباس، یہ کر رہا ہے یہ، اور فیاض محمدی، والد کرم خان، ٹوٹل منشیات فروش فیملی۔ اور موصوف اے ایس آئی نے ان کا اپنا ذاتی زیر استعمال 1 to 5 موٹر سائیکل ان کو دے رکھا ہے، اور انہی منشیات فروش فیملی کی اپنے زیر استعمال مہران کار رکھی ہوئی ہے۔ اچھا جی، یہ اے ایس آئی صاحب کی آپ افتخار شاہ کی جو تھانہ اقبال آباد تعینات ہے، اور یہاں پہ وہ سرپرستی تھانہ سرپرستی کر رہا ہے۔ پچھلے 10 دن پہلے یہ محمدی نامی بندہ گرفتار ہوا ہے صدر تھانے پہ۔ موصوف نے اس کی بیوی کو اٹھایا، اس کو عباس نہر پہ ادھر کھڑا کر کے جناب گئے تھانے پہ، ان دونوں میاں بیوی کو۔ جناب سے کون؟ میں گیا؟ جناب افتخار شاہ صاحب۔ آپ نے کہا نا کہ جناب، اصل میں ہم بلوچ ہیں، تو میں وہ کردار تو انسان کا جیسا بھی، ہم شاہ جو ہے نا لفظ کی ہم بڑی رسپیکٹ کرتے ہیں، تو موصوف نے جو ہے نا افتخار شاہ، میں شاید آج کے بعد میں شاہ نہ کہہ سکوں،
इफ्तिखार नामी एएसआई ने जो है ना उनको बाकायदा प्रोटोकॉल के साथ मियाँ बीवी को मधुराबाद लाल वाला पहुंचाया। अच्छा, थाना से छुड़वा कर? थाने से छुड़वा कर। उसे बरामद भी हुई थी? शायद हुई है या नहीं हुई, ये तो आप इदारे आपको गिरफ्तार हुआ है। जब गिरफ्तार हुआ है तो ऐसे गिरफ्तार तो नहीं होता सर। वो तो आप ये तो आप वही बताएगा कि उसने घर किस तरह तो ये हमारी मालूमात तो ये है कि डिस्ट्रिक्ट पुलिस की तरफ से बाकायदा मंशियात फरोशों की एक लिस्ट है और उस लिस्ट में काफी सारी तादाद उन इलाकों की भी सरदार साहब शामिल है जिस जगह पर आपका घर है, जिस जगह पर आपका मौजा है, जहां पर आपकी रिहायश है, उस जगह पर भी है। तो उस जगह के हवाले से आप कोई नाम पसंद फरमाएंगे बताना कि वहां पे कौन कौन बंदे ऐसे हैं जो अब तक आपकी गिरफ्त में नहीं आए? गुजारिश ये है कि पहले तो मंशियात फरोशी बहुत ज्यादा हो रही थी। जब से मैंने अपने कबीले में जो है ना अपने नौजवान टीम बनाई है उसमें हमें खातिर खा कामयाबी मिली है मुझे। तो मैं स्टेप बाय स्टेप जा रहा हूँ। अब अगर ये मेन डीलर अगर है तो अगर हमने उधर से इनको खत्म किया करने की कोशिश की और काफी हद तक कामयाब हो रहे हैं। अगर ये हम बेसिक रहीम खान में इसको कवर करेंगे तो उम्मीद करता हूँ कि ये जो हमारे इलाके इधर भी जब मंशियात आएगी नहीं, सप्लाई चेन ही नहीं होगी, तो कैसे कोई करेगा? अच्छा, ये एक सरदार साहब बड़ा मेरे जहन में एक सवाल आता है कि अफ्यून भी पकड़ी जाती है लेकिन थोड़ी मिकदार में मैं देखता हूँ, चर्स ज्यादा पकड़ी जाती है, हीरोइन भी इक्का दुक्का है। आइस का आज तक मैंने तकरीबन नहीं सुना कि कोई ऐसा कोई तकड़ा मुकदमा दर्ज हुआ। हालांकि नौजवान नस्ल, स्कूल, कॉलेजेस, तालीमी इदारे, पिछले दिनों एमपीए इजाज शफी साहब ने असेंबली में बात की। उन्होंने कहा जी आइस का नशा हमारे तालीमी इदारों में पहुंच गया और उस पर मैंने प्रोग्राम किया। उसके बाद आपका मेरा राब्ता शुरू हुआ और आपने कहा कि हमने ये एक बाकायदा चेन एक बनाई है, टाइगर अपने मैंने जो है वो ये की है। तो ये आइस की क्या वजह है? कौन आइस फरोख्त कर रहा है और कितने वो बासर हैं कि उन पर हाथ नहीं डाला रहा? मोहतरम, ये डिस्ट्रिक्ट का तो यही आइस ये शीशा, ये स्टूडेंट्स में काफी स्कूल कॉलेज। शीशा और चीज है, शीशा और चीज है, आइस और चीज है। जो आइस है शीशा, जो भी डिस्ट्रिक्ट में अगर कोई सामान आ रहा है तो वो मेन जो है ना मेरे सोर्सेज के मुताबिक इसी मोहतरमा का आ रहा है। ये जकिया की आप बात कर रहे हैं, यानी कि सब कुछ मेन जो है ये जकिया। आप ये कह सकते हैं कि रहीम यार खान की ये जकिया, इसने रहीम यार खान को जनूबी पंजाब में सोहराब गोट बनाया हुआ है अल्हम्दुलिल्लाह, मंशियात के हवाले से। जी जी बिल्कुल, इसमें अल्हम्दुलिल्लाह तो कोई बात उसके हिसाब से कहने का क्या मतलब है कि बिल्कुल कंफर्म है उसने बनाया हुआ है। तो ये आपने और नाम भी काफी सारे लिखे जी सर। ये मैंने पुरान के इलाके के नाम बताए, इसकी ये पुरान मौलवी इरशाद की जो वाइफ है ये पुरान की है, ये रहती है उधर रहीम यार खान। पुरान में भी तो इस वक्त ये है पुरान। मुस्लिम टाउन में इस टाइम जो है मेरी मालूमात है, मुस्लिम टाउन में बड़ा मंशियात का धंधा रोज पे है, वहाँ के कुछ नाम ये फर्स्ट स्टेप मेरी आपसे मंशियात के हवाले से मेरी पहली गुफ्तगू हो रही है। तो मेरे पास जैसे ही मजीद इत्तलात आती जाएंगी मैं आपको, ये आपका वादा है, मेरा ये वादा है। ये बेहतर ये है कि इसको सोशल मीडिया पे ज्यादा लाने की बजाय आप सबसे पहले अपने डिपार्टमेंट के अफसरान से, जिली पुलिस ऑफिसर से, एसपी साहब से और जिस इलाके में हो रही है वहां के एसएचओज और एसपीपीओ साहबान से बैठ के आप मीटिंग करें और वो जरूर आपसे मीटिंग करेंगे और आपके साथ ताउन करेंगे, बल्कि आप उनके साथ ताउन करेंगे। ये मेरा आपको मशवरा है। ये आपने प्रोग्राम आपकी फरमाइश पर ये हमने प्रोग्राम किया है। आज हमने काफी सारे मतलब आपने मेन आज एक जकिया नामी खातून का जिक्र किया है और आपने बताया कि जनूबी पंजाब की सबसे बड़ी, तो इसमें तो एडिशनल आईजी जनूबी पंजाब को भी एक्शन लेना चाहिए, आरपीओ बावलपुर को भी एक्शन लेना चाहिए, डीपीओ साहब रहीम यार खान को भी एक्शन लेना चाहिए। और जिस इलाके में, जिस थाने में रहीम यार खान की हदूद में वो काम कर रही है, मैं कहता हूँ हो ही नहीं सकता कि उस इलाके का एसएचओ या उस इलाके का कांस्टेबल भी उसे पता ना हो और वो उस तक उसकी पहुंच ना हो। अगर वो ऐसा कर रही है, सरदार साहब की बातें ठीक हैं, तो फिर पुलिस को फौरन एक्शन लेना चाहिए। मैं लास्ट में गुजारिश करना चाहूंगा कि मौजा थक्का लड़ाई ज़ाहिर पीर के हदूद में मोहम्मद आरिफ नामी बंदा है, ये खुद को पुलिस का ज़ाहिर पीर का सहूलतकार कहता है कि मैं उनका बंदा हूँ, ठीक है। तो ये इसकी वालदा धड़ले से उधर मंशियात। आरिफ किस कौम से ताल्लुक रखता है? ये है तो दश्ती, लेकिन मैं मंशियात फरोशों को हम अपना बलोच, हम अपने कबीले में दश्ती मानते हैं। वहां पर भी एक मंशियात फरोश खुद एक कौम। थाना ज़हर पीर में भी एक नौजवान एसएचओ जाम आफ्ताब तैनात हुआ है। मेरे ख्याल में ये आपकी आवाज जो है ये क्लेम करता है बंदा कि मेरे लिंक्स हैं। मुमकिन है कि वो बहाना बताता हो, लिंक्स हो, तो उनको शायद पुलिस को इल्म ना हो कि ये मंशियात फरोशी कर रहे हैं। अगर ऐसी बात है तो ये बात भी वहां तक समझे पहुंच गई और आज के बाद ना वो मंशियात फरोशी करेगा ना वो थाने में दाखिल होगा इंशाल्लाह। ये तो मुझे इसकी उम्मीद है। काफी सारे दो मजीद जो है ना, जो दो मुलाजिम है
सिटी थाने में तैनात यूनुस ढोलकी, किस थाने सिटी में जी? सिटी खानपुर में थाना यूनुस सिटी। ढोलकी, इसके इसी इसी ये जक्का ये किस जक्का किस किस पोस्ट पे हैं जी यूनुस ढोलकी? गालबन हवालदार है या जो सीटू हवलदार। है या जो भी है, अच्छा, तो यूनुस ये इसका ये खुद ये इसी जक्का का सहूलतकार है, जकिया का सहूलत। जक्का का थाना सहूलत सिटी खानपुर में वो सिटी तैनात है। खानपुर में क्या तैनात आपने है। एसडीपीओ खानपुर को बताया है इस बारे में? मैं मीडिया के तवज्जुह से मैंने अभी तक कोई मैं आपके नोटिस में आपके चैनल के थ्रू ये उनके सहूलतकार हैं खानपुर में रहकर रहीम यार खान में, या खानपुर में जो सप्लाई आती है उसके सहूलतकार हैं? ये उनके जो भी उनके जो कस्टमर हैं गिरफ्तार होते हैं उनके ये सहूलतकारी करता है यूनुस ढोलकी। इस वक्त मैं आपको बता दूं कि थाना सिटी खानपुर में भी एक दबंग एसएचओ लगा हुआ है, राणा अब्दुल हादी, जो कि अपनी ईमानदारी और तमाम चीजों की वजह से बड़ा मशहूर है। मैं गुजारिश करूंगा कि जो मैं आपको मुलाजमीन के नाम ले रहा हूँ, मेरा कुछ इनसे जाती अनाद नहीं है। बिल्कुल ठीक है। तो ये जो इनको जो मैं मुलाजिम आपके नोटिस दे रहा हूँ, यूनुस ढोलकी, इफ्तिखार शाह और मोहम्मद नसीर जो ज़ाहिर पीर में तैनात है। अच्छा, एक नसीर भी है? नसीर भी है ज़ाहिर पीर में। ये क्या है? ये गालबन कांस्टेबल है। मैं गुजारिश करूंगा कि इनके मेडिकल चेकअप भी कराया जाए और इनके सीडीआर भी निकलवाया जाए, और इनके लिंक्स जो हैं वो आपको इंशाल्लाह और गुफ्तगू करनी है। मुझे मैं इदारों के तवज्जुह आपके मीडिया के तवज्जुह से मैं एसएचओ खानपुर सदर, डीएसपी खानपुर, एसपी रहीम यार खान, डीपीओ रहीम यार खान, सीएम पंजाब मरियम नवाज साहिबा, आरपीओ भावलपुर, आईजी पंजाब, मैं आपसे गुजारिश करना चाहूँगा कि इन जो मैंने मुलाजमीन के नाम लिए हैं, मेरा कुछ इनसे जाती अनाद कोई नहीं है, तो आप इनके सीडीआर निकलवाएं। अगर इनके ये अगर गिल्टी साबित ना हो तो मैं खुद को मैं कानून के कटहरे में लाऊंगा और मैं गिरफ्तारी दूंगा अगर ये साबित ना हो। बहुत अच्छी बात की जी, आपने सुनी। अफसरान तक भी इंशाल्लाह हमारी ये गुफ्तगू पहुंच जाएगी। रियाज बलोच ऑफिशियल्स के इस प्लेटफॉर्म से हम इंशाल्लाह ये कोशिश कर रहे हैं कि भी जो सच है वो आप तक पहुंचाया जाए, और अब इदारों का काम है। मैं तो बल्कि सीएम पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज साहबा से ये गुजारिश करूंगा कि ये सरदार दादा मीर साजिद साहब इन्होंने जो गुफ्तगू की है इस पर तहकीकात की जाए। अगर ये दुरुस्त है तो सीएम साहबा जिस तरह आप पंजाब में तजावजात के खिलाफ ऑपरेशन करा रही हैं, बिल्कुल इसी तर्ज पर बेरहमाना जो है वो बिला इम्तियाज कार्रवाइयां होनी चाहिए और ऑपरेशन होना चाहिए मंशियात के खिलाफ जिला रहीम यार खान के उन इलाकों में जिनकी इन्होंने निशानदेही की। मुझे इजाजत दीजिए, अल्लाह निगहबान।